کہ حاضر ہے تیرے در پار میں ہاں اللہ کرم اللہ کرم. کون کون چاہتا ہے اللہ کا کرم ہو جائے؟ ہر بندہ چاہتا ہے, پوری امت کے لیے مانگنا ہے, اللہ پوری امت پہ کرم فرما دے. ماشاءاللہ, ذرا اپنا دائیں ہاتھ اٹھا کے صدا لگا دیں. حاضر ہے تیرے دربار میں ہاں اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم. ماشاءاللہ, جو خوش بیٹھا ہے ایک دفعہ دونوں ہاتھ اٹھا کے صدا لگا دے اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم. ہر سال طلب فرما مجھ کو, ہر سال مدینہ دکھا مجھ کو تو ایسا کروں میں طواف حرم اللہ کرم اللہ کرم. ایک دفعہ میں نہیں پڑھنا ہے, دوسری دفعہ آپ کی آواز بلند ہو اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم اللہ کرم.